बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट मालूमाती चैनल मैरिटल लाइफ प्रॉब्लम से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हमारा मौजू गुफ्तगू, एक बहन ने हमसे सवाल किया था कि अज़दवाजी अखलाकियात क्या हैं, यानी शादी करना क्यों ज़रूरी है और इसकी जो अखलाकी हुदूद हैं वो क्या हैं। तो मैं आपकी खिदमत में तफसील से अर्ज करना चाहूँगा। शादी का मकसद ये है कि ये इंसान की फितरी ज़रूरियात में से है, ये इंसान की फितरी जिबिल्लत है कि इंसान अपने जिनसी तकाज़ों को पूरा करना चाहता है। उसके साथ साथ जो बाकी चीज़ें हैं वो मद्देनज़र रखनी चाहिए कि इसके अंदर सबसे पहली बात यह है कि इंसान, वो मर्द है या औरत, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार नहीं हो पाता और इससे निजात हासिल करता है और फिर ख़ानदान की एक तश्कील करता है। आप देखिए, शादी के ज़रिए से लड़का और लड़की ये एक घर बनाते हैं जो उनका ठिकाना, पनाहगाह और मोहब्बत के साथ रहने की जगह हासिल कर लेते हैं, जिसके ज़रिए से उन्हें शरीके हयात यानी ज़िंदगी का साथी, हर मौके पर हर जगह पर गमखारी करने वाला, महरम राज, उनका मुहाफिज, हर मामले में उनका मददगार एक दूसरे के लिए हो जाते हैं। कुरान मजीद में मर्द और औरत के रिश्ता निकाह को बाइसे सुकून और रहमत करार दिया गया है। इरशाद बारी ताला है, और ये अल्लाह ताला की निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे जोड़े बनाए ताकि तुम बाहमी सुकून हासिल कर सको और तुम्हारे दरमियान उल्फत और रहमत पैदा की। ये सूरा रूम की आयत नंबर 21 है, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने यह एहसान हमारे सामने रखा है कि यह अल्लाह ताला की निशानियों में से है कि उसने दुनिया के अंदर इंसानों के जोड़े बनाए हैं और उनको आपस में बाहमी सुकून अता फरमाया है। ये मोहब्बत और ये उल्फत जो मियाँ और बीवी के दरमियान होती है, ये अल्लाह ताला की रहमत की निशानियों में से एक निशानी है। आप देखिए, शादी के बाद मियाँ और बीवी एक खानदान बन जाने का अमल शुरू करते हैं और यही असल में मुआशरे की बुनियाद है कि जिसकी तामीर में हर फर्द हत्तुल मकदूर और हत्तुल विसा ये कोशिश करता है कि उसका अपने दूसरे साथी के साथ खालिस होना, मुखलिस होना, प्यार और मोहब्बत के साथ रहना जरूरी है। इसीलिए कुरान मजीद ने निकाह को हर उम्र के मर्द और औरत के लिए खैर और बरकत का मुवज्जब ठहराया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, और तुम में से जिनके निकाह नहीं उनका निकाह करवा दिया करो, और अपने गुलामों में से जिनके और लौंडियों में से जो साले हों उनका निकाह कर दो। ये सूरह नूर की आयत नंबर 32 के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, यानी कि निकाह का हुक्म जो निकाह की उम्र को पहुंच जाए उनके लिए जरूरी है। इसकी तफसीर के अंदर बाज उलमा इकराम ने कलाम किया है। कुछ उलमा के नजदीक जब बच्चे बलोग की उम्र को पहुंच जाएं तो उनका निकाह कर देना चाहिए, और बाज उलमा के नजदीक जब वो अपनी जिम्मेदारियों को समझना शुरू कर दें, उनके अंदर एहसास जिम्मेदारी पैदा हो जाए, अपने शरीके हयात का एहसास, औलाद को पालने का एहसास और जिम्मेदारियों को निपटाने का एहसास पैदा हो जाए तो शादी कर देनी चाहिए। और इसी तरह उलमा ने यह भी बयान किया है कि अगर किसी को गुनाह के अंदर मुब्तला होने का खदशा हो तो उसकी शादी जल्द अज जल्द कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर गुनाह के अंदर मुब्तला होने का खदशा है तो फिर शादी यानी निकाह वाजिब हो जाता है, जबकि इससे पहले यह सुन्नत अमल है। अगर गुनाह में मुब्तला ना होने का खतरा नहीं है,
یعنی انسان اپنی زندگی کو گناہ میں مبتلا ہوئے بغیر گزار سکتا ہے تو پھر شادی سنت ہے، لیکن اگر گناہ میں مبتلا ہونے کا خدشہ ہو تو شادی واجب ہو جاتی ہے، اور واجب بعض اوقات فرض کے درجے میں بھی ہوتا ہے، تو اس لیے اس کو نکاح کی طرف جلدی کرنے کا حکم بھی اسی لیے عطا فرمایا گیا۔ اور دوسری جو سب سے بڑی چیز ہے وہ ہے جنسی خواہشات کی تشکیل۔ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی کا اگر موازنہ کریں تو زندگی کا قافلہ رواں دواں ہے۔ انسانی جبلت یہی ہے کہ وہ اپنی جنسی خواہشات کو پورا کرنا چاہتا ہے، اور انسان چونکہ اخلاقی طور پر یعنی جنسی طور پر اس کو حیوان ناطق بھی کہا جاتا ہے، اگر اس کو اخلاقی حدود کے اندر قید کر کے ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے شریک حیات میسر نہ ہو تو پھر یہ جانوروں کی طرح، حیوانات کی طرح جگہ جگہ منہ مارتا ہے، جو کہ اسے انسانیت کے شرف سے بے دخل کر دیتا ہے، اور انسان اس ذہن کی ناپختگی کی وجہ سے گناہوں میں مبتلا ہوتا ہے، اور معاشرے کے اندر بد کرداری اور برے افعال کو سر انجام دینے کی وجہ سے بہت برے اثرات چھوڑتا ہے۔ اور تیسری جو چیز اس کے اندر سب سے اہم ہے وہ ہے بقائے نسل انسانی۔ اگر ازدواجی تعلقات کے ذریعے سے انسان اپنی بیوی سے اپنی خواہشات کو پورا کرتا ہے اور جائز حدود کے اندر جب اولاد پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے دل کے اندر اپنی اولاد کے حوالے سے محافظ بنا دیتا ہے، تحفظ کے جذبات ان کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، وہ رب جس نے تم کو اکیلی جان سے پیدا کیا اور اس سے اس کا جوڑا پیدا کیا، پھر ان دونوں کی نسل سے مردوں اور عورتوں کی ایک بڑی تعداد دنیا میں پھیلا دی۔ یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 100 ہے، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ حکم عطا فرمایا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ جب انسان صاحب اولاد ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے دل کے اندر اولاد کی محبت کو اس طریقے سے معجزن فرما دیتے ہیں کہ انسان سب کچھ بھول کر کڑی دھوپ میں، ٹھٹھرتے موسموں میں اپنے آپ کو بھول کر فقط اپنی اولاد کی آسائش کے لیے، ان کی زندگی میں میسر اچھی خوشیوں کے لیے انسان ہر قسمی تگ و دو کرتا ہے۔ اور شادی کا اصل مقصد بھی یہی ہے کہ انسانی نسل جو ہے وہ قائم رہے۔ آپ دیکھیے جن ملکوں کے اندر انسانی نسل کو روکنے کے لیے تجاویز دی گئیں یا قوانین بنائے گئے، وہاں پر کیسی بیرا روی عام ہوئی ہے۔ بہت سارے ترقی یافتہ ممالک ایسے ہیں جہاں پر اب تو لوگ شادی کو ایک جھنجھٹ سمجھ کر اس میں الجھنا ہی نہیں چاہتے، اور بلکہ ایسی بیرا روی بھی ہوئی ہے کہ اب وہاں پہ گے سیکس یا ہومو یا جنسی تعلقات جو ہیں وہ جنس پرستی کی طرف جا چکے ہوئے ہیں۔ میل ٹو میل اور فیمیل ٹو فیمیل ایسا سیکس، اوور آل سیکس اور ایسے ایسے سیکس دریافت ہو چکے ہیں کہ انسانی عقل حیران ہوتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو شخص چاہتا ہے کہ میری سنت کی پیروی کرے وہ شادی کے وسیلے سے اولاد پیدا کرے اور مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ کرے تاکہ قیامت میں میری امت کی تعداد دوسری امتوں سے زیادہ ہو۔ چوتھے نمبر پر شادی کا جو مقصود ہے وہ تربیت اولاد ہے۔ دیکھیے انسان زمین پر بحیثیت خلیفۃ الارض یعنی خلیفۃ اللہ فی الارض ہے، جس کی حیثیت اس کی ذمہ داریاں بنتی ہیں وہ اپنی ذات، اپنے معاشرے، اپنے سماج اور اس سے متعلق افراد میں اللہ تعالیٰ کا نائب ہے، اللہ تعالیٰ کی صفات کا مظہر بنے، یعنی کہ جیسے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے انسانوں پر رحم فرماتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ جب ماں باپ کو صاحب اولاد بناتا ہے تو وہ بھی ان کی تربیت، پرورش اور نگرانی کے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ اپنی اولاد کی پرورش، ان کی اخلاقی، جسمانی اور روحانی تربیت بھی والدین کا فرض ہے۔ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ والدین بس صرف اپنی اولاد کو خوراک مہیا کر دینا یا ان کو اچھے سکولز میں داخل کروا دینا ہی
اپنے لیے بہت کچھ سمجھتے ہیں، جبکہ بچوں کی اخلاقی تربیت سے تہو پہلو تہی دامنی کرتے ہیں۔ تو ہمیں اپنی اولاد کی جہاں پرورش کا حکم ہے، وہیں انہیں اچھے اخلاق سے ان کو مزین کرنے کا بھی حکم دیا گیا ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ۔ اس کے ضمن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان گرامی ہے، خبردار، تم میں سے ہر شخص حاکم ہے اور اپنی رعیت رکھنے والا ہے، اور ہر شخص اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ مرد اپنے گھر والوں کا نگہبان ہے اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی، اور عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچوں کی محافظ اور نگہبان ہے، اس سے اس کا پوچھا جائے گا۔ آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے کہ اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، یہ تبھی ہو سکتا ہے جب ان کو زندگی کی اخلاقیات، معاشرتی اخلاقیات، اچھے برے کی تمیز، جائز ناجائز کی تمیز، حلال حرام کی تمیز، جائز کی تمیز، یہ سب چیزیں اسے دی جائیں۔ بولے میٹھا بولے، کاروبار کرے سچا کرے، ناپ تول میں کمی نہ کرے، اور اسی طریقے سے جو بھی دیگر معاملات ہیں، جو معاشرت کی اخلاقیات ہیں، ان پر پورا اترے۔ اللہ کے احکامات کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کو بھی پورا کرے۔ اسی طرح جو پانچویں چیز ہے وہ ہے تحفظ اخلاق۔ ازدواجی زندگی کا ایک مقصد اپنے اخلاقیات کا تحفظ ہے، عصمت اور عفت کی حفاظت ہے۔ قرآن نے نکاح کو قلعہ قرار دیا ہے جو آدمی کے اخلاق کی حفاظت کرتا ہے۔ اسی طرح اسلام کی نظر میں خاندانی زندگی اپنانا ہی جو سب سے بہتر چیز ہے، جو کہ عصمت اور عزت اور سیرت کی پاکیزگی کی ضمانت ہے۔ ارشاد خداوندی ہے، محرم رشتوں کے علاوہ باقی سب عورتیں تم پر حلال ہیں، بشرطے کہ تم شہوت رانی کے لیے نہیں بلکہ قید نکاح میں لانے کے لیے اپنے اموال کے بدلے میں حاصل کرنا چاہو۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نکاح کیا کرو کیونکہ اس سے نگاہ جھک جاتی ہے، یعنی نکاح بیرا روی سے روکتا ہے۔ انسان اس دنیا میں اس لیے نہیں آیا کہ وہ ایک مدت تک کھائے پیے سوئے اٹھے عیش کرے لذتیں اٹھائے اور پھر مر جائے اور بعد میں اس کا نام و نشان تک نہ رہے، بلکہ انسان کا مرتبہ ان تمام باتوں سے کہیں بلند ہے، وہ عرفہ اور اعلیٰ ہے۔ انسان اس دنیا میں اس لیے آیا تاکہ علم و عمل اور اعلیٰ اخلاق کے ذریعے سے اپنے نفس کی تربیت کرے اور انسانیت کی راہ کو مستقیم اور کمال کے مدارج تک پہنچائے، اس طرح اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرے۔ انسان ایک ایسی اعلیٰ و برتر مخلوق ہے جو تہذیب و تزکیہ نفس کے ذریعے برائیوں سے اجتناب کر کے اپنے فضائل اور بلند اخلاق اور نیک کام انجام دینے کی وجہ سے عرفہ و اعلیٰ مقام تک پہنچ سکتا ہے جہاں فرشتوں کی بھی رسائی ممکن نہیں۔ تو میرے پیارے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں اور ساتھیوں، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ ہماری زندگی کے اندر بہت اہمیت رکھتی ہیں۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کیا کہ میری بیوی جب میں گھر میں داخل ہوتا ہوں تو میرے استقبال کے لیے آتی ہے، جب گھر سے باہر جاتا ہوں تو مجھے رخصت کرتی ہے، جب مجھے رنجیدہ دیکھتی ہے تو میری دل جوئی کرتی ہے اور کہتی ہے اگر تم رزق و روزی کے لیے فکر مند ہو تو رنج نہ کرو کہ روزی کا ضامن تو اللہ تعالیٰ ہے، اور آخرت کے امور کے بارے میں سوچ رہے ہو تو اللہ تمہاری فکر، کوشش اور ہمت میں اضافہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس دنیا میں اللہ کی کچھ خاص اور مقرب بندے ہوتے ہیں اور یہ عورت بھی اللہ کے ان خاص بندوں میں سے ہے۔ ایسی بیوی ایک شہید کے نصف ثواب سے بہرہ مند ہوگی۔ آپ دیکھیے، خاوند کے لیے عورت کا آنکھیں بچھانا، اس کا انتظار کرنا، اس سے پیار محبت کی باتیں کرنا، اس کے ساتھ بیٹھنا، اس کو بعض روایات کے اندر نوافل ادا کرنے سے بھی زیادہ اجر و ثواب کا مستحق کہا گیا ہے۔ حتیٰ کہ ایک جگہ تو میں نے یہاں تک بھی پڑھا کہ اگر کوئی خاوند اپنی بیوی کے منہ میں
लुकमा खाने का लुकमा भी प्यार और मोहब्बत की नीयत से डालता है तो इसका भी वो अल्लाह ताला के यहां अजर पाएगा। लेकिन हमारे यहां देखिए खानदानी झगड़े, घरेलू जिंदगी की परेशानियां ये इतनी बढ़ चुकी हैं कि मियां और बीवी आपस में बैठकर एक दूसरे के मुंह में लुकमा तो क्या डालेंगे, वो बैठते हैं, आमने सामने होते हैं और कोई ना कोई झगड़ा उनके दरमियान शुरू हो जाता है। बाज़ औक़ात औलाद का झगड़ा, रुपए पैसे की कमी का झगड़ा, हालात की तंगी और तुर्शी का झगड़ा और बेशुमार किस्म के झगड़े पढ़े लिखे खवातीन में भी और कम पढ़ी लिखी खवातीन में भी ये झगड़े मामूल बनते जा रहे हैं। और सुबह शाम बेशुमार खवातीन की मुझे कॉल्स आती हैं जो यही मसला दरियाफ्त कर रही होती हैं। उमूमन आधी से ज्यादा खवातीन अपनी अज़वाजी जिंदगी में अपने खामद से खुश नहीं हैं। कोई ये कहती है कि उसका झुकाव मेरी तरफ नहीं किसी और की तरफ है, कोई कहती है कि मैं उनसे अलग होना चाहती हूं, आप मुझे मशवरा दीजिए, कोई कहती है कि मैं बस अब मेरी बस हो चुकी है, मैं इनके साथ गुजारा नहीं कर सकती। और बहुत सारी ऐसी हैं जिन्होंने अपने घरों को बर्बाद तक कर लिया हुआ है और अब आगे उन्हें सुझाई कुछ नहीं देता। मैं अपनी इन तमाम बहनों को यही रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा अल्लाह के अहकामात पे गौर कीजिए। अल्लाह ताला ने इस रिश्ते को अपनी निशानियों में से फरमाया है, एक दूसरे का बिस्तर कहा है, एक दूसरे का मौस गमखार कहा है, एक दूसरे से मोहब्बत करने वाला बनाया है, एक दूसरे का ख्याल रखने वाला बनाया है। मैं अल्लाह की कसम उठाकर कहता हूं, दुनिया के अंदर अगर कोई किसी के लिए खैर खा हो सकता है तो इंसानों के अंदर सबसे ज्यादा खैर खा उसकी बीवी है, और बीवी के लिए उसका सबसे बड़ा खैर खा और सबसे अच्छा उसका दोस्त उसका खामंद है। अल्लाह के लिए इस रिश्ते को पहचानो, अल्लाह के लिए इस रिश्ते को पहचानो, एक दूसरे की मोहब्बत को पहचानो, एक दूसरे के एहसानात को गौर करो। ये ना देखो कि क्या हो रहा है, यह हमारी खाम ख्याली भी हो सकती है, हमारे जहन में आने वाले ख्यालात भी हो सकते हैं, हमारे जहन में पैदा होने वाले अश्कालात भी हो सकते हैं, हमारे दिमाग के अंदर शैतानी वसावस भी हो सकते हैं। लेकिन खुदारा घरों को बर्बाद ना करो, अपने घरों को समझाओ, अपनी घरवालियों को समझाओ, खुद सुधरो और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो ताकि शैतान को आपके दिलों में वसवसे डालने का जो है वो मौका ना मिले। आप देखिए जो साहिबे औलाद हैं, जब ये नौबत यहां तक पहुंचती है तो औलाद पे क्या बीतती है। औलाद दर दर की ठोकरें खाती है। आप तो अपनी जिनसी ख्वाहिशात के लिए या अपनी जहनी आसूदगी के लिए कुछ भी कर लेंगे, लेकिन औलाद दर दर की भिखारी बन जाएगी। औलाद के लिए परेशानियां खड़ी होती हैं। अल्लाह के लिए सोचो कि ये हम क्या कदम उठा रहे हैं। हमारे मसाइल सुधर सकते हैं, सुलझ सकते हैं। खुद गौर कीजिए, खुद समझिए। नहीं समझ में आती, किसी अच्छे अल्लाह वाले से, किसी अच्छे मशवरा देने वाले से मशवरा कीजिए। अपने घर के मसाइल को संभालिए, सुलझाइए। मैं दुआ गो हूं कि अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलाम।